बयान को अदब से सुने, अमल की नीयत से सुने और आगे पहुंचाने की नीयत का असर होता है। वइन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, इंसान को अल्लाह पास वो चीज देता है जिसका नीयत करता है। नीयत के बकदर अजर भी नीयत पर मिलता है, अमल पर नहीं मिलता है, नीयत पर मिलता है। नीयत बड़ी करनी चाहिए। ये बात सुनूंगा, अमल करूंगा, आगे पहुंचाऊंगा उम्मत को। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुन्तुम तुअदून नहनु औलियाउकुम फ़िल हयातिद दुनिया व फ़िल आख़िरह वलकुम फ़ीहा मा तश्तही अन्फुसुकुम वलकुम फ़ीहा मा तद्दऊन नुज़ुलन मिन गफ़ूरिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिला सालिहन वक़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे प्यारे भाइयों, तबलीग में मरते दम तक सीखने की नीयत से चलना चाहिए। मरते दम तक हम पाकिस्तान में अक्सर हनफी मज़हब है, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह हमारे इमाम है। उससे किसी ने पूछा कि आपने इतना बड़ा इल्म कैसे हासिल किया? उसने कहा कि मैंने इल्म हासिल करने में शर्म नहीं की, छोटे सी भी कुछ मिला उसी भी हासिल किया और दूसरे को बताने में बुखल नहीं किया कि दूसरे को न बताओ। हाँ, तो हर एक से आदमी को तलब से नीयत से सुन के एक आपसे कम दर्जे के आदमी की जुबान से ऐसी बात निकली जो तुम्हारे हिदायत का जरिया। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोहबत में मुनाफिकीन बैठे थे, तलब नहीं थी, बात समझ में भी नहीं आती, सहाबा से पूछते नबी ने किया का। अल्लाह पाक को इंसान की तलब बहुत प्यारा है। मुझे ये प्यारा बहुत प्यारा लगता है, बहुत बहुत। मौलाना इब्राहिम साहब की अल्लाह उसको उम्र दराज दे। तलब ने सलमान फारसी को मजूसी के घर से उठाकर नबूवत के घर में पहुंचाया। हत्ता कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलमान मिन्ना मिन अहले बैत। ये तलब थी। बाप आंख का पूछने वाला, लेकिन बेटा कहां पहुंचा? नबी फरमाता है वो हमारे घर का आदमी है। तलब थी उसमें। अल्लाह हमें भी दीन और तबलीग में जो बुनियादी बात है, बेतलबों में तलब पैदा करना। बेतलबों में तलब पैदा हो जाए फिर आदमी ढूंढता रहेगा। प्यास लग जाए, पानी शरबत रखा हुआ है, उसको प्यास नहीं है तो क्या करेगा? आज उम्मत में तलब नहीं है। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये बयान नहीं है, ये मुज़ाकरा है, बिखरी हुई कुछ बातें हैं। अगर कोई तवज्जो से सुनेगा, अमल करेगा, इंशाल्लाह बहुत फायदा मिलेगा। एक एक बात से बड़ों की बातें हैं, हम तो नकल करने वाले हैं। हम दरमियान में वास्ता है, हमारे बातें ऊपर की है, अल्लाह के रसूल की, हमारे बुजुर्गों की है। एक तो अब्दुल वहाब साहब की कब्र को अल्लाह नूर से भर दे। हम पर बड़े एहसानात है। ऐसा एक नमूना हमारे लिए पेश किया है कि उसका अभी पेश करना मुश्किल है। हमारे पीर आज़म शाह साहब के लिए भी दुआ करो, अल्लाह सेहत दे। उसकी बातें हमें क्वार्ट में सुनाता है कि एक मौका पर मुश्ताक साहब ने कहा, किसने कहा? कि मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह ने कहा कि भाई मेरे साथ पूरी जिंदगी इस काम में चलने के लिए कौन तैयार है? मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह ने मेरे साथ पूरी जिंदगी इस काम में चलने के लिए। ये पुराने जानते हैं, मुश्ताक साहब भी मामूली आदमी नहीं थे, पूरी जिंदगी। मुश्ताक साहब कहते हैं मैं सोच में पड़ गया, मेरे ख्याल में डबल ए में भी था और दुनिया की डिग्री, और वो क्या करो, ये बात तो न साल है न 7 महीने है, पूरी जिंदगी। थोड़ा सोच करके उठा। जब उठ रहा तो अब्दुल वहाब मुझसे पहले उठे थे। फिर पूरी जिंदगी मैं अब्दुल वहाब के पीछे नहीं पहुंच सका।
पूरी जिंदगी भर मैं नहीं पहुंचा, वो थोड़ा सोचने की वजह से। तो अब्दुल वहाब साहब, एक मैंने खुद सुना इन कानों से, मजमे से एक बयान में आप लोगों ने सर ये आखिर 3 सूरत है कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास दोहराया बयान में। तो अभी मैंने मेंबर पर आने से पहले पढ़ा, ये जरूर पढ़ लिया करो। तिरमिजी के हवाले से तानवी साहब का खलीफा इब्रारुल हक साहब वो फरमाते हैं जो सुबह शाम ये 3 सूरतें पढ़ेगा, फजर के नमाज के बाद भी, हाँ अगर बयान हो तो बयान के बाद पढ़े, मगरिब, तो यकफी है मिन कुल्ले शैन, हर बला आफत से अल्लाह हिफाजत करे। मुश्किल नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, फिर दोबारा 1.5 मिनट लगता है, मैंने हिसाब लगाई, पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ये अमाल से अल्लाह हिफाजत करता है। माल पर अल्लाह पाक के वादे, माल कमाना नाजायज नहीं है। माल कमाना कोई हिसाब भी नहीं है कि करोड़ों कमाया अरबों न कमाओ, पाबंदी। लेकिन इस पर कुरान हदीस में कहां भी वादे नहीं है कि तुम्हारे साथ माल होगा तुम्हारी जिंदगी बनी। हाँ, अमाल पर गारंटी है, तुम्हारे अमाल सही हो जाएंगे, तुम्हारी दुनिया भी जन्नत बनेगी, आखिरत। ये यकीनी चीजें है। सबसे आज हमारा बुनियादी कमी यकीन की कमी है। तबलीग में बुनियादी कमी यकीन की कमी। क्या मतलब है? जुबान पर कहते हैं सब कुछ अल्लाह करते हैं, यकीन करो खुदा की कसम हमारे दिल गंद है, अंदर दिल में ये चोर है कि पैसों से जिंदगी बनती। और ये जुबानी बात नहीं है, अमल से पता चलता है। हमारा इस्तेमाल अमलों के लिए है या माल के लिए है। रायगढ़ में एक बहुत प्यारा जुमला बताते हैं नईम साहब वगैरह, सही यकीन वाले अमलों में नजर आएंगे, गलत यकीन वाले शक्लों में नजर आएंगे। सही यकीन वाले अगर यकीन तो वो अमल के में लगा हुआ होगा, अमल से जिंदगी बनेगी। गलत यकीन वाले, और गलत यकीन वालों के लिए नबी की बद्दुआएं हैं। या अल्लाह आप यकीन करो नबी की बद्दुआ जिसको लगेगी वो बच सकता है। और आम किताब की बात नहीं है, बुखारी शरीफ में है, तासा अब्दुद्दीनार व अब्दुद्दराहिम व अब्दुत्तिलासान। ये प्यारे नबी, कितना शफीक नबी, लेकिन जो माल का लिहाज रख करके दुनिया अल्लाह के हुक्म को तोड़ेगा, इसके लिए एक बद्दुआ नहीं की है। ये क़यामत तक हलाक हो जाए, सर नीचे पांव ऊपर हो जाए, और इसके पांव में कांटा जोड़ चुभे, अल्लाह उसके कांटे को न जाए। जो माल का बंदा हो, अशरफियों का बंदा हो, कपड़ों माल के लिए तो कोई सुजदा नहीं लगाता है। माल का बंदा यह है कि अल्लाह का हुक्म आया, माल आया, माल को लिया, हुक्म को छोड़ा। हाँ, हुक्म को छोड़ा, अगर हुक्म पूरा करता है माल चला जाता है, माल नहीं छोड़ सकता है, हुक्म छोड़ सकता है। ऐसे आदमी के पीछे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बद्दुआएं हैं। यकीन करो सारी जमीन सोने का बन जाए, ये परेशानियों से बच सकता है। ये अल्लाह से मांगना भी होगा, या अल्लाह तो हमारी दिलों को साफ कर दे, हमारे यकीनों को सही करे। मेहनत भी, दुआ भी। यकीन बनने के 2 रास्ते हैं। एक तो अभी लगा है बुजुर्ग हमारे रोजाना नफी इस बात की दावत और ग़िज़ा के तौर पर, दवा के तौर पर नहीं है। दावत जो है वो ग़िज़ा है। दवाई तो आदमी बीमार नहीं होता है, महीनों भी नहीं खाता है, ग़िज़ा छोड़ता है। ग़िज़ा तो रोजाना खाता है, कितने वक्त खाता है। जिस्म को ग़िज़ा न मिले तो इस्तिग़फ़ार भी करो मेरे प्यारे भाई। मैंने खुद किताब में देखा है, दिन में 2 दफा खाना इसराफ में दाखिल है, हम 3 मरतबा खाते हैं और इसको गुनाह भी नहीं समझते। और इसराफ वाले अल्लाह के नापसंदीदा लोग। हजरत आयशा सिद्दीक़ा मारिफुल कुरान में कि मैंने दिन में 1 दफा मरतबा 2 मरतबा खाना खाया। मारिफुल कुरान आम तफसीर नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए आयशा तुम्हारा दुनिया में आने का मकसद बस खाना पीना है, दिन में 2 मरतबा खाना इसराफ में दाखिल है। कहे लेकिन अंकित तो नीचे हूं। और मौलाना यूसुफ रहमहुल्लाह, मुझे तो इतनी प्यारी लगती है ये बात कि या अल्लाह ये कितना इल्म है, गहरा इल्म है। एक वक्त में 5 किस्म का सालन जमा करना भी दीनी नहीं है, लेकिन हुजूर का तरीका भी नहीं है। एक वक्त में 5 किस्म का सालन जमा करना भी दीनी, फतवा नहीं लगाते कि ये नाजायज है, लेकिन हुजूर का
अल्लाह को किसका तरीका पसंद है? आप मतलब इन चीजों को ऊंची नजर से नहीं देखना चाहिए, ऊंची चीज यही है। इनके पास जो है इन लोगों को खतरे में देखना चाहिए। और मौलाना इब्राहिम साहब जोड़ में फरमाते थे, अल्लाह उसको उम्र दराज दे दे, इतना कुरान हदीस की गहराई से, अल्लाह की हर नेमत में गफलत की तासीर है। दुनिया की नेमत ज्यादा होती, आखिरत से आदमी को गाफिल कर देते। अल्लाह से मुशक्कत नहीं मांगना है, लेकिन जो हाल है उस पर अल्लाह से राजी होना चाहिए, ज्यादा की हिरस नहीं करना है। ये तो हम समझते नहीं है। मौलाना सईद अहमद खान साहब फरमाते हैं, माल का नशा शराब के नशे से 1000 दर्जा बढ़ा हुआ है। माल का नशा शराब के नशे से, यही शराब का नशा 3-4 घंटे के बाद खत्म हो जाता है, माल का नशा मौत पर खत्म हो जाता है। अल्लाह से हिफाजत मांगना चाहिए। तो मेरे प्यारे भाइयों, यकीन ये हो कि जिंदगी एक अल्लाह बनाता है। कुरान अलिफ लाम मीम से लेकर वन्नास तो खुदा की कसम कोई और बात है नहीं सिवाय कि सब कुछ अल्लाह के हाथ में। सारा कुरान यही बयान कर रहा है। और हम कुरान देखते नहीं, अखबार देखते हैं, खबरों में कोई बात नहीं कि अल्लाह नहीं किया, जैसे अल्लाह तमाशा कर रहा है, अल्लाह कुछ करती नहीं है, उनको देखते हैं। ये मीडिया बिल्कुल यकीनों को बर्बाद करने वाली चीज, उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये, जैसे अल्लाह कोई करता नहीं, तमाशा कर रहा है। कुरान कहता है कि एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर नहीं गिरता। हाँ, एक पत्ता भी अल्लाह के हुक्म के बगैर जमीन पर। ये मैंने कहा मुज़ाकरा है, भूल न जाओ, बहुत प्यारा जुमला है, मैंने किताब से लिखा, बहुत प्यारा, बहुत, मुझे तो बहुत प्यारा लिखता है। इमाम राजी मुजद्दिद, बहुत बड़े तफसीर कबीर के मुसन्निफ है, पहले जमाने के आलिम है, फरमाते हैं इंसान जब भी, इमाम राजी फरमाते हैं इंसान जब भी अपने मामलात में अल्लाह के ऊपर भरोसा रखता है, इंसान जब भी अपने मामलात में किस पर भरोसा रखता है, तो रास्ते की तमाम मुश्किलात हल होती जाती है, रास्ते की तमाम मुश्किलात। लेकिन जहां गैरुल्लाह का तस्वुर जहन में उभरा, गैरुल्लाह का तस्वुर कि गैर मेरा काम बनाएंगे, बस वही से परेशानियों का सिलसिला शुरू हो जाता है, बस वहां से परेशानियों का सिलसिला। लेकिन जहां गैरुल्लाह का तस्वुर जहन में उभरा, सोचता है फलानी जगह से फलाने, बस वहां से परेशानियों का रास्ता सिलसिला शुरू हो जाता है। अल्लाह हमें, और ये सिर्फ एक बात नहीं है, कुरान हदीस से हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला, बुखारी में हमारे उस्ताद पढ़ाने वाले, ये बात नबी बहुत बड़ी आलिमा थी, 2210 हदीस याद थी, और इसका निकाह नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह के मफहूम ऐसे है, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने एक शिक्ल में आया था कि ये तुम्हारी बीवी होगी, खुद अपने मर्जी से नहीं किया, अल्लाह के मंशा से किया है। और उम्मत को आधा इल्म मस्तूरात का इसके जरिए से पहुंचा है। नबी अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा मोहब्बत पूछा गया किससे? आयशा से। थोड़ा सा इसकी सुई इधर टेढ़ी हुई, जैसे एक औरत के मेरा क्या पर, मेरा तो ऐसा खावन है, ये बात अल्लाह को पसंद नहीं कि नबी के शान में तो कोई कमी है नहीं, लेकिन मुश्किल कुशा हजत रवा। एक महीना ऐसा इम्तिहान आया जैसे जिंदा इंसान को आग में जलाया जाए, जिंदा। फिर जब सफाई उतरी तो माँ बाप ने कहा नबी अलैहिस्सलाम के लिए खड़ी हो जाए, वेला अहमदुहु वला अहमदुकुमा, न तुम्हारा एहसान जानता हूं न तुम। हाई कोर्ट ने मेरा मामला हल नहीं किया, मैं सुप्रीम कोर्ट का। एक अल्लाह करने वाले हैं, इतना आसान जिंदगी। रशीद अहमद गंगोही मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद है, ये भी बहुत बड़े तानवी साहब इसके बारे में कहते हैं फकीह असर, अबू हनीफा ऐसा, वो कहते हैं इंसान के सारे परेशानियों का हल एक ही जुमले में कि मखलूक के हाथ में कुछ ना देखा। अभी तो हम मखलूक में सब कुछ देखते, जैसे छोटा बच्चा होता है वो तो देखता है कि रोशनी तो यहां से आती, यहां कहां है, पीछे वो दिखाई नहीं देता जहां से आती। इस तरह जो हालात आते हैं वो ऊपर के तरफ से आते। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के जमाने में कुछ बगावत शुरू हो गई, ये तहज्जुद के लिए मस्जिद में आते थे,
اس کے گھر کے دروازے پر چوکیدار اپنے آدمی کڑے کہ کوئی خودکش حملہ نہ کرے. آپ جو اٹھے آدمیوں کو دیکھ کے کیا کر رہے ہو؟ یا اللہ عجیب ایمان، یا اللہ تو ہمیں بھی کچھ نصیب کرے. ایمان وہ کہتے تمہاری حفاظت کر رہے، تمہاری حفاظت کے لیے. کیا فرمایا؟ زمین والوں سے حفاظت کرتا ہے یا آسمان والوں سے؟ میری حفاظت زمین والوں سے کرتے ہیں یا کہتے ہیں آسمان والوں کے ساتھ کس کا چلتا ہے؟ ہم تو زمین. سو جاؤ. کوئی چیز زمین میں وجود میں خدا پاک کی قسم نہیں آتی جب تک پہلا آسمانوں میں فیصلہ نہ ہو جائے. فیصلے آسمانی ہوتے ہیں. آسمان میں پہلا فیصلہ ہوتا ہے، زمین میں اس کا ظہور ہوتا ہے. اور پھر فرمایا حیات صحابہ میں کہ میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ دو حفاظتی گارڈ ہے. لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر یکلآنہ ویدفعان عنہ. اس کی حفاظت بھی کرتا ہے اور اس سے نقصان دہ چیز روکتے ہیں. اور جب اوپر فیصلہ ہلاکت کا آتا ہے تخلا یا وہ فرشتے کنارے ہو جاتے ہیں. وہ تو اوپر کا آرڈر ہوتا ہے. کتنا آسان زندگی. یہ ایک بیان سے نہیں ہوتا ہے. مفتی زین العابدین صاحب کی قبر کو اللہ نور سے بھر دے، ہمارے کوارٹ سے آگے باڑے میں اجتماع تھا تقریباً 40 سال کم بیش پہلے. فرماتے تھے کہ صحابہ جیسے شاگرد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے استاذ، اس زبان سے کلمے کو دل میں اتارنے کے لیے 13 سال مسلسل محنت کی. 13 سال ہم نے کتنا محنت کیا ہے. ایمان سیکھنے کا، یقین بنانے کا بالکل معنی نہیں. اور کنز العمال میں تعلم الیقین کما تعلم القرآن حتی تعرفوا فانی اتعلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں بھی سیکھتا ہوں. مولانا عمر پالن پوری فرماتے تھے کہ اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام سے مداری بناتے تھے. یہ تربیت تھی. لاٹھی پھینکو، یقین نے کام تھا مخلوق کا. نبیوں کی اللہ نے تربیت کی. ہماری تربیت کہاں ہوئی؟ تو یقین بنانے کا ایک راستہ مولانا یوسف رحمہ اللہ کی بات، زبان پر روزانہ غذا کے طور پر لوگوں کے ساتھ. لیکن مولانا عبد الرحمن سے فرماتے ہیں نشانہ صحیح رکھو. دعوت دوسروں کو دو، نشانہ اپنے دل کو کہ تو بھی سمجھے. ہاں نشانہ صحیح رکھو. ہاں اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے زندگی. ایک اللہ بناتے ہیں، اللہ بگاڑتا ہے. اللہ بنانے میں چیزوں کا محتاج نہیں ہے. اللہ یفعل بالاسباب و بغیر الاسباب و بضد الاسباب. اللہ اسباب سے بھی کرتا ہے بغیر اسباب کے، اور اسباب مخالف ہو پھر بھی کرتا. ہاں زندگی اللہ بناتے. سارا قرآن میرے پیارے بھائیو اس سے بھرا پڑا ہے. اور دوسری چیز مولانا یوسف رحمہ جو ہم بیان نہیں کرتے، مولانا یوسف رحمہ اللہ جو یقین بننے کا ذریعہ ہے، توجہ ہے کہ ہمارا یقین بن جائے. جب بھی دین کا تقاضا آ جائے، دنیا کے تقاضے کے ساتھ تم نے دین کے تقاضے کو آگے کر دیا، تمہاری یقین میں زبردست ترقی ہو. اگر تم نے دنیا کا کام پہلے کیا بعد میں دین کا، کہیں میں ثواب ملے گا لیکن یقین نہیں بنی. ٹکراؤ آتا ہے. ہر دنیا امتحان کی جگہ ہے. ہر وقت امتحان آئے گا دنیا اور دین کا. دنیا کا کام منع نہیں ہے لیکن 2 نمبر پر کرو. 1 نمبر پر دین کا تقاضا آ جائے. صحابہ سے تھوڑا سا، صحابہ کی زندگی ہمارے لیے درس ہے. اللہ نے بعض چیزیں ایسے کروایا تھا کہ امت کے لیے سبق ہو. ابتداء اسلام میں جمعے کا خطبہ نماز کے بعد پڑھا جاتا تھا، جیسے عید کا خطبہ ہوتا ہے. صحابہ مدینے میں ایک حادثہ تھی. نبی علیہ السلام کے پاس صحابہ نے نماز جمعہ پڑھا ہے. ابھی مدینے کے بازار میں 1 گھنٹی بج گئی کہ غلہ آیا ہے. گھروں میں فاقے ہیں، یمن سے شام سے تھوڑا تھوڑا وہ تقسیم ہوتی تھی. صحابہ نے یہ سوچا جیسے آدمی فجر کا نماز امام کے ساتھ پڑھتا ہے، کہاں جانا ہوتا ہے سلام پھر کر کے فوراً چلا جاتا ہے. کوئی اس کو گناہگار سمجھتا ہے؟ ہم اس کو گناہگار سمجھتے نہیں. بھائی نماز پڑھی، کوئی جلدی ہوگی چلے. صحابہ کو چونکہ ابتدائی دور تھا یہی سمجھا کہ نماز تو پڑھا ہے، خطبہ پڑھنا اتنا ضروری نہیں ہو.
حکم کو چھوڑ کر کے ضرورتوں میں لگنا. اللہ نے یہ چیز پسند نہیں. قرآن ہوتا ہے وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. عمر پلن پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے جہاں قرآن ہے ڈھونڈتے ہوئے اس کی تشریح کے لیے تمہیں ضرور نبی کی حدیث بھی ملی. جہاں قرآن اس کی وضاحت کے لیے. یہاں معرف القرآن نے حدیث نقل کیا ہے اسی آیت میں سورہ جمعہ کہ نبی علیہ السلام کے پاس جمعہ خطبہ سننے کے لیے 12 آدمی رہ گئے. کتنا رہ گئے؟ کتنے رہ گئے؟ باقی کہاں چلے گئے؟ ضرورتوں کو. خواہشات نہیں ہے. ہم تو خواہشات میں لگے ہیں کہ نہیں جائیں گے شاید غلہ تقسیم ہو جائے گا گھروں میں کچھ بھوک. تو 12 چلے گئے. آپ خود معرف القرآن دیکھیں یقین کرو نبی علیہ السلام کے زبان مبارک سے نکلی ہوئی الفاظ ہے کہ اگر یہ 12 بھی چلے جاتے تو مدینہ کے وادی میں ایسا آگ لگ جاتا کہ کوئی بھی زندہ نہ رہے. کوئی چوری کے لیے گئے تھے, ڈاکہ کے لیے گئے تھے, ضرورتوں حکم کو چھوڑ کر. آج اس لیے امت پریشان ہے, آگ لگ گئی ہے. ہاں حکموں کو چھوڑ کر خواہشات میں لگے ہیں. اتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ زبان مبارک سے ہمارے نبی یا اللہ عام انسان تو نہیں ہے, نبیوں کا سردار ہے. ایک بڑے عالم نے حوالہ دیا ہے شاہ عبدالعزیز محدث دیلوی, شاہ عبدالعزیز دیلوی کی تفسیر عزیزی وما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون. اس آیت کی تشریح میں کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو عقل دیا تھا, عقل سارے دنیا کے انسانوں کے مقابلے میں 99% عقل اکیلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 99% اکیلے. اور یہ 1% رہ گیا, یہ ہم میں سے ہر ایک کے پاس نہیں 1%, یہ باقی اربوں انسانوں پر تقسیم ہے. اتنے بڑے آدمی کے بات کی پرواہ نہ کرنا, اپنے عقل پر چلنا, اس سے بڑی نادانی ہوگی. تو میرے پیارے بھائیوں, عام ذہن یہ بنا ہے کہ دین پر چلیں گے, دین کی محنت کریں گے, جنت ملے گی, آخرت بنے گی. دنیا بغیر پیسوں کے نہیں بنتا ہے, یہ غلط یقین ہے. دین سے دنیا آخرت دونوں بنتے ہیں, دین سے دنیا آخرت. اور صحابہ کی بنی ہے, یہ نہیں کہ کوئی تیوری ہے, پریکٹیکل صحابہ نے دیکھا ہے. ایسا بنا ہے کہ آج کسی کی بنی نہیں ہے. یہ عقل مانتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہے مدینے میں اور مصر 1000 میل کا فاصلہ ہے, دریائے نیل کے نام پر خط لکھتے ہیں, خشک ہے کہ اگر تو خود چلتا ہے ہمیں ضرورت نہیں, اگر وہ اللہ تمہیں چلاتا ہے میں اس سے سوال کر تمہیں بہا دے. 16 ہاتھ پانی اوپر آ جاتا ہے. ایسا ہے امریکہ کے ساتھ کوئی انتظام؟ بارش نہیں ہوتی ہے, استسقاء کے لیے نکلتا ہے, بادلوں سے آواز آب حفظ کہاں برسے؟ کوئی برسا سکتا ہے؟ ہماری حکومت ہے, امریکہ برسا سکتا ہے, ایک قطرہ برسا سکتا ہے. دین سے یہ بالکل معرف القرآن میں ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتان. کسی جگہ پر اس آیت کو مفتی محمد شفیع سے کہ جو پورا اللہ کے نافرمانی سے بچ گیا, ہاں اللہ سے ڈرا, تو اس کو 2 جنتیں ملے گی. کتنی جنتی؟ ایک جنت تو مرنے کے بعد ملے گی, اور ایک اللہ پاک اس انسان کی دنیا کی زندگی جنت کا نمونہ بنائے. جنت میں کیا ہے؟ جو چاہو گے وہ ملے گا. اللہ دنیا میں اس کے ساتھ ایسا ملا, لیکن تو فیصلہ. اور اس کے لیے کوئی باہر سے کسی چیز کے لانے کی ضرورت نہیں ہے. اس بات کو پیدا کرنے کے لیے باہر سے یہ ہر انسان کے پاس سرمایہ موجود ہے, یہ 5 فٹ کا وجود ہے. یہ حدیث مجھے بہت پیاری لگتی ہے, بخاری کی حدیث ہے یہ بھی. من عاد لی ولیا فقد اذنت بالحرب, بخاری شریف کا حدیث. جو میرے دوست کو چھیڑے گا میرے طرف سے اس کو اعلان جنگ ہے. عبدالوہاب صاحب فرماتے ہیں سفیان الثوری خطیم میں بیٹے ہیں, سفیان بن عیینہ, فضیل بن عیاض, ان کے پاؤں دبا رہے. منصور بادشاہ تھا, اس کے خلاف کوئی فتویٰ شائع کیا کہ یہ غلط کام کر رہے شریعت کے, تو اس نے ورنڈے گرفتاری اور پھانسی کا حکم چالو کیا, اور میں خود آ رہا ہوں بغداد سے. منصور
یا اللہ تو ہمیں بھی کچھ اپنا تعلق نصیب کرے. کیسا یہ عبد الوہاب صاحب سے سنی ہوئی بات. خطیم دیکھا ہے نا اکثر انہیں, اللہ سب کو دیکھا ہے. بیت اللہ شریف میں جو دیوار ہے بیت اللہ کا, وہاں اندر بیٹھے تھے. آج یہ بات سنی کہ منصور آ رہا ہے, اٹھ کر کے بیت اللہ کا غلاف پکڑا, اللہ سے کہتے یا اللہ اگر منصور مکے میں داخل ہو گیا تو میں کافر بن جاؤں. اللہ سے اتنا تعلق. 6 میل خون کے موقع پر وہ آ رہا تھا, اونٹنی سے گیرا مر گیا, اور سفیان ثوری جا کر اس پر نماز جنازہ پڑھائی. میرے دوست کو چھیڑے گا میرے طرف سے اعلان, اللہ پاک کہتے ہیں میرے طرف سے. ابھی تم کہتے اللہ کا دوست بننا بڑا مشکل ہے. کوئی مشکل نہیں, سارا اوزار تمہارے پاس ہے. آگے فرماتے ہیں وَمَا تَقَرَّبَ الْعَبْدُ إِلَيَّ بِشَيْءٍ أَفْضَلَ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ. سب سے زیادہ انسان جو میرے قریب آتا ہے وہ فرائض کے ذریعے سے. سب سے زیادہ میرے پیارے بھائیوں, اب تو وقت لگائی ہوئی ہے ساتھ. اس وقت لوگ نوافل میں مشغول ہے, فرائض کو ضائع کر رہے. نوافل میں مشغول ہے, فرائض کو ضائع کر رہے. آنکھوں دیکھا حال بیان کرتا ہوں. ابھی رمضان میں عمرے پر گیا تھا, جہاز میں 250 آدمی تھے, 5 نے بھی نماز نہ پڑھی. حالانکہ فضائل حج میں مولانا زکریا صاحب نے لکھا ہے کہ ابو بکر وراق شیخ المشائخ ہے, راستے پر جاتے ہوئے حج کے لیے, پہلے زمانے کی بات ہے, بہت پہلے قافلے جاتے تھے, راستے میں کہا مجھے واپس کر دو, مجھ سے 700 کبیرہ گناہ ہو گئے. کتنے لوگ حیران ہو گئے کہ 700 کبیرہ گناہ تو ایک بڑے شرابی چرس آدمی سے بھی نہیں ہوتا, یہ تو شیخ المشائخ ہے. آپ خود فضائل حج میں دیکھیں مولانا زکریا سے پتہ چلا کہ جماعت کی نماز رہ گئی. وہاں مولانا زکریا صاحب نے لکھا ہے کہ ایک روایت اگرچہ زیادہ مشہور نہیں لیکن ہے کہ جماعت سے رہنا اتنا گناہ ہے جیسے 700 کبیرہ گناہ. میں خود کوارٹ میں امام ہوں, یقین کو خدا پاک کی قسم, ظہر میں میرے ساتھ جتنے لوگ نماز پڑھتے 2 حصے اکیلا پڑھتے, 10 روپے کا نقصان بھی نہیں سمجھتے. حج کو چھوڑ دیا. ابھی لوگ عمرے کے لیے جاتا ہے, فرض نماز قضا کرتا ہے, ہاری بھی پہنتے کہ ہم نے 1000 عمرے کرو, ایک فرض کی کی پورا نہیں کر سکتے. نفلی صدقے کرتے ہیں, ناراض نہ ہو جائے. یہ عبد الوہاب صاحب سے بتاتے ہیں کہ کبھی کبھی بیان کرو, بہنوں کا میراث میں حصہ ہے, اس پر آنکھیں بند کر دی ہے, اور تسبیح زیادہ. ہاں میرے استاد تھے کسی سے, تقی عثمانی صاحب اس کے شاگرد تھے, بہت بڑے. مولانا سلیم اللہ خان صاحب بھی اس کے شاگرد تھے, منگورا میں تھے, دیوبند کے عالم. وہ کسی کہ تمہارے ساتھ بہنوں کا حصہ ہے, وہ کہتے ہیں بہنوں کو کس نے حصہ دیا, یہ خالص کافر بن گیا. نہ دینے سے گناہگار ہے, کس نے دیا, یہ تو قرآن کے سے انکار ہے. کوئی اس کو گناہ نہیں سمجھتے. فرائض اہم ہے. مولانا یوسف رحمہ اللہ کے کاپی سے عبد الوہاب صاحب بیان کرتے تھے کہ ایک آدمی 2 روپے کا زکوٰۃ ادا کرتا ہے. کتنا؟ یہ رائمنڈ کے ممبر پر, اور 2 روپے زکوٰۃ فرض ادا کیا. دوسرا آدمی احد پہاڑ سونے کا بن گیا, اللہ کے نام پر نفلی صدقہ کر دیا. وہ سونے کا پہاڑ سے 2 روپے کا ثواب زیادہ ہے. فرق کیا ہے, وہ نفل ہے, یہ فرض ہے. اور یہ تو بہت سے میرے پیارے بھائی پشتو کے یہاں وردائی کے نرازی زرین شاہ جی صاحب ویت پر تبلیغ گٹھوئی ماں کا وہ یہ کیا ترجمہ کرے, تبلیغ گٹھوئی ماں. میری بات سمجھ میں آ گئی پشتو والوں کو؟ ہاں نہیں, تبلیغ کو ثابت نہ کرو لوگوں سے کہ یہ اتنا کام ہے, بس کر لو. تبلیغ گٹھوئی ماں, تبلیغ کا وہی. ورنہ مولانا الیاس رحمۃ اللہ, یہ مولانا الیاس کوئی جذبے میں بات نہیں کیے ہو, قرآن حدیث کی روشنی میں حال کا سب سے بڑا فریضہ دعوت ہے. اس کا بدل بڑے سے بڑا عمل نہیں ہو سکتا ہے. امت کو کوئی کام بھی نہیں سمجھتا. اور یہ جو پریشانیاں ہے اور بھی وجہ ہے, لیکن سب سے بڑا وجہ اس کام کا نہ کرنا ہے. ایک اللہ تنفروا يعذبكم عذابا الیما, 2 تفسیروں میں دیکھا ہے. دعوت دی گئی بعض قبیلوں والوں کو, انہوں نے خروج نہیں نکلے, اللہ نے ان پر بارشیں بند کر دی.
न निकलने की वजह से। और अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, एक आदमी अल्लाह के रास्ते में निकला भी नहीं, 3 चीजें हैं अबू दाऊद की, खुद नहीं निकला, दूसरे को निकालने का जरिया बंदा दूसरे को भी नहीं निकाला, और तीसरा एक आदमी अल्लाह के रास्ते में गया था मोहल्ले में, उसके घर का भी खैर नहीं लाए। मेरे प्यारे भाई मुझे माफ कर दो, मैं हदीस अपने तरफ से बयान नहीं करता हूं, बात पक्की है, चाहे मुझे मुकशना से नहीं, लेकिन 3 चीजों में से एक भी नहीं किया। ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फतवा है। इस आदमी पर मरने से पहले बड़ी मुसीबत आई, न खुद निकला न दूसरे को तैयार किया। एक आदमी अल्लाह के रास्ते में, कल एक किताब में देखा, कबीला अबू लहयान को नबी अलैहिस्सलाम ने पैगाम भेजा कि 2 आदमी हो तो एक को अल्लाह के रास्ते में भेज दो, एक घर पर रहे, और जो घर पर रहे उनके घर का ख्याल रखे, उसको भी उसका आधा अजर मिलेगा। जो निकला है उसकी जरूरतों में लग जाए तो वो भी महरूम नहीं, नंबर 1। हाँ, तो हदीस में है कि सबसे ज्यादा इंसान जो अल्लाह के करीब होता है वो फराइज की, वला यज़ालु अब्दी यतक़र्रबु इलैया बिन्नवाफिल, फराइज के साथ जब नवाफिल भी करता है और भी करीब हो, हत्ता उहिब्बुहु, या अल्लाह, अल्लाह फरमाता है मैं उसको अपना महबूब बनाता हूं। फ़इज़ा उहिब्बुहु, निशानी क्या होती है, कुन्तु समअहु अल्लज़ी यस्मअु बिही, मैं उसकी कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है। ये कान अपना मर्जी छोड़ जाता है, ये अल्लाह के मंशा को देखते हैं, क्या सुनना है क्या नहीं सुनना। व बसरुहु अल्लज़ी यबसुरु बिही, मैं उसकी आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है। ये आंखें सारी रात मोबाइल नहीं देखते, गंदी चीजें। हाँ, खुदा ये पाक की कसम, मेरे प्यारे जवानों से कहता हूं, मेरे जेब में तकी उस्मानी से का वो फतवा लिखा हुआ है, वो कहते हैं आंखों का गलत इस्तेमाल इंसान के दिल में जुल्मत ही जुल्मत पैदा कर, और इस जुल्मत का असर ये थे इंसान को नेक अमल की तौफीक नहीं मिलती। ये आंखें फिर गलत चीजें नहीं देखते, जो देखने का है, कुरान को देखो सवाब है, बैतुल्लाह को देखो, माँ बाप को मोहब्बत से देखो, हज उम्रे का सवाब कमाओ घर में। वयदुहुल्लती यब्तिशु बिहा, मैं उसकी हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है। वरिजलुहुल्लती, आगे पता नहीं है मैं कितना गंदो खुदाई पाक, लेकिन अल्लाह पाक के इतने ठोस वादे, इतने ठोस की कोई हिसाब नहीं। वला इन सअलनी लअउतियन्नहु वला इन दआनी लउजीबन्नहु वला इन इस्तआज़नी लउईज़न्नहु। इस वक्त जब इंसान इस मेयार पर आ जाए, ये अपना जिस्म मेरे हवाले कर दे, अपनी मर्जी छोड़ दे, इस वक्त मुझसे जो भी सवाल करेगा, हमारे उस्ताद फरमाते हैं अल्लाह ने 2 इंजन लगाए हैं अरबी ग्रामर में, लामी तकीद नून सकीला, जरूर बसद जरूर मैं उसकी दुआ को कभी रद्द, अगर मुझसे कोई सवाल करे उसके सवाल को रद्द नहीं, अगर किसी मुसीबत से पनाह मांगे मैं उसकी मुसीबत को वाला किसी जरूर निजात दे दूंगा। ये अल्लाह के वादे हैं, बुखारी में हदीस है, ये हर इंसान आ सकता है, इसके लिए बाहर सी चीज, ये अपने जिस्म को अपना मर्जी छोड़ दो, अल्लाह के हवाले कर दो। अल्लाह हमें ऐसा बना दे, मुश्किल नहीं है। देखो शैतान डराता है, ये तो बड़ा मुश्किल बात है। शैतान, एक नई चीज मेरे इल्म में आई है, बताता हूं ना। अशरफ अली तानवी रहमहुल्लाह बहुत बड़े आलिम गुजरे, मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह इसके बारे में कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि इल्म तानवी का हो, तरीका मेरा हो। तानवी साहब का मलफूज है, जब बिस्तरे में जाओ, जब बिस्तरे पर सोने के लिए लेट जाओ अकेला, और फिर ये कि या अल्लाह मैं और तू, अल्लाह को हाजिर नाजिर समझ कर 3 जुमले कहा करो। या अल्लाह मैं तेरे दिन पर चलना चाहता हूं, या अल्लाह तू मुझे अपना बना दे और अपना कुर्ब नसीब करे। मैंने तो किताब में देखा है, तानवी साहब कहते हैं मैं जमानत देता हूं 40 दिन करेंगे तुम्हारा रुख बदले। बिस्तरे में जाओ, या अल्लाह मैं तेरे दिन पर, या अल्लाह तू मुझे अपना बना दे और अपना कुर्ब नसीब करे, लेकिन जुबान ना हो इस वक्त, या अल्लाह मैं और तू हो, ज्यादा नहीं, एक दफा। हाँ, अब आसान है रास्ता, लेकिन हम करते नहीं है, हमारा शौक नहीं है अल्लाह के साथ ताल्लुक का, अल्लाह साथ होने का शौक नहीं है। हाँ, सब कुछ है उसके पास, वो साथ हो जाए। बनु में इत्तिमात अब्दुल वहाब साहब फरमाते थे उलमा के बयान में,
2007 या 8 मरकज में उलमा को जमा किया कि रशीद अहमद गंगोही फरमाते हैं कि अल्लाह के साथ होने का क्या मतलब है। वो कहते एक आदमी सफर पर जाता है, सफर पर जैसे कराची वाले लोगों हमने देखा है राय में आते हैं ना, घर से बिस्कुट सब कुछ पका करके रास्ते के लिए, तो उनको एक लम्हा भी वो फिक्र नहीं होती कि रास्ते में क्या कहूंगा, खाना तो मेरे साथ है। अब्दुल वहाब साहब फरमाए खाना भी है, पानी भी है, अब्दुल वहाब साहब की जुबान से मिठाई भी है। उसको थोड़ा भी ये गम नहीं लगता है कि मैं रास्ते में, क्योंकि खाना तो मेरे साथ है। जब मुसलमान ये समझे कि अल्लाह मेरे साथ है तो उसको किसी, और अल्लाह हर एक के साथ तैयार है। ये नहीं है कि हम बहुत दूर है, हम बहुत गुनाहगार है। मुझे ये किस्सा बहुत प्यारा लगता है। कारून ने मूसा अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाई, किस पर? और नबी, अल्लाह की नबी पर गलत तोहमत, जिना की तोहमत, जालिम। अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा जमीन तुम्हारी बात मानेगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जमीन से पकड़ो कारून को। कारून चीखे मारने लगा, जमीन में दंसता भी, चीखता भी, दंसता भी। अल्लाह ने वही भेजी, मूसा कारून ने बड़ी चीखें मारी, तुमने माफ किया, मेरे जलाल की कसम अगर वो मुझे मुकारता मैं फिर भी उसको, मेरे प्यारे भाई कारून जितना बदबख्त तो नहीं है। अल्लाह से हाँ मांगो, हाँ अल्लाह के पीछे लग जाओ। मांगने का एक तरीका मुझे एक बच्चे ने सिखाया, किसी ने, 14 साल के बच्चे ने, बिल्कुल पक्की बात है ये। अल्लाह के घर में बैठा हूं मैं, मस्तूरात की जमातें बना रहा था कोवाट मरकज में। मेरी ड्यूटी थी ये किसी वक्त में मंगल को, अभी तो पीर को बनाते उस वक्त मंगल को मर्द आते थे, फिर जुमे को निकलते हैं। ये जमात है 4-5, तुम्हारे साथ अहलिया है, मेरे साथ वालदा है, मेरे साथ बहन है, किस घर में जाइए उसमें जाएगी। इस तरह एक बच्चा आया, 14 साल का, दाढ़ी नहीं थी, कि आमिर साहब मेरा भी नाम लिख दो, मेरा भी। मैंने कहा तुम्हारे साथ कौन है? उसने कहा मेरे साथ दादी है। मैंने कहा तू नहीं जा सकता, शरीयत में मना नहीं है, बालिग तो था, लेकिन नबी बुजुर्ग फरमाते हैं गैर शादीशुदा बच्चा एक से ज्यादा जमात में न हो, ये उसूल है। चला गया, रमजान का महीना था, जून में, जोहर के बाद वक्त में प्यासा भी था। जब दूसरा जमात बना रहा था वो इतना आजिजी का शिकल मेरे साथ बना करके बैठा, अमीर साहब मेरी दादी मुझे गालियां दी थी, मेरा नाम। मैंने कहा खुदा के बंदे तुम्हें अकल है? मैंने एक दफा कहा मैं प्यासा हूं कि नहीं जा सकते, क्यों तंग करते? चला गया। पता नहीं उसको अल्लाह ने किया, जब तीसरा जमात बना रहा था उसने इतने आजिजी का शिकल, मैं खुदा पाक की कसम मुझे अभी वो शिकल याद है कि मेरे दिल को हिलाया कि अगर क़यामत के दिन मौली अजीम अल्लाह ने कहा कि एक इंसान इतना मिन्नती कर रहा था, तुम्हारा दिल पत्थर था, आ जाओ। मैंने कहा भी उसूली भी है, तुम्हारा नाम लिख देता। जब उसका नाम लिख दिया मेरे अजीब की फीत, या अल्लाह ये तो मेरे प्यारे भाई झूठ नहीं बोलता, अंदर सारा गंदगी भरा हुआ है या नहीं है सब में। लेकिन मैंने कहा या अल्लाह एक इंसान मेरे पीछे लग गया, नहीं मैंने अगर एक इंसान तेरी पीछे इस तरह लग गया तो तू उसका काम नहीं करेगा। जो भी मसला हो अल्लाह के पीछे लग जाओ। कुवाट में बहुत से लोगों ने मुझे कहा, मैंने कहा कि एक रात गुजारो, ज्यादा नहीं, कोई मसला हो सो न जाओ, कभी रुकू में कभी सुजदे में। अब्दुल वहाब साहब ने रायविंड के मेंबर पर कहा, कराची में एक औरत कैंसर बीमार थी, 4 बच्चे थे, डॉक्टरों ने कहा कि तुम्हारा इलाज नहीं हो रहा है। घर आई, सिर्फ एक रात गुजारा, 1 मिनट भी सुई नहीं, कभी रुकू कभी सुजदा। या अल्लाह मैं कहां जाऊं, डॉक्टर ला इलाज है, तू तो इलाज नहीं है, इन बच्चों को मैं कहां किसके हवाले छोड़ू? या अल्लाह मैं उनको जुआन देख करके फिर मुझे मौत दे। सोरी रो, कभी रुकू कभी सुजदे कभी रोने में। सुबह को तबीयत बिल्कुल हशार, डॉक्टरों के पास गई, कहा ये रामायण के मेंबर पर सुनी हुई कि तुम में कैंसर की बू भी नहीं, जा। इस तरह मुश्क करो, कोई मसला है अल्लाह के पीछे लग जाओ, एक रात गुजारो, देखो कि अल्लाह कैसे मसले हल कर। अल्लाह पर अच्छा गुमान रखो। अना इंदा ज़ुन्न अब्दी भी, जब इंसान शक में होता है तो फिर अल्लाह काम नहीं करते। सब कुछ अल्लाह के हाथ में। ये इतना आसान जिंदगी है, इतना आसान जिंदगी कि इससे दुनिया में आसान जिंदगी है ही नहीं। और इसके लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करनी होगी हर चीज में। मेरे प्यारे भाइयों, इस वक्त हमारे ये तो चूंकि प्राणों का मजमा है, कोशिश करो कि कोई काम सुन्नत के खिलाफ ना करो। अल्लाह को इससे बहुत नफरत।
ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک چیز دل سے پیاری ہو. ہمارے نبی نے کیا. ہاں ایک قدم بھی سنت طریقے سے بیت الخلاء جاؤ, یہ خلاف سنت نفلوں سے زیادہ اجر رکھا. عربوں میں ایک لڑکا سروزی میں گیا, وہاں باتھ روم میں گر گیا لیٹرین میں. باپ شرم کے مارے لوگوں سے کہہ نہیں سکا کہاں مرا ہے باتھ روم میں. 3 دن کے بعد باپ کو خواب میں, باپ پریشان نہیں ہو, میں لیٹرین میں مر گیا تھا لیکن سنت طریقے سے داخل ہوا تھا, اس لیے اللہ نے میرے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. ہاں ہر چیز میں لوگوں کو نہ دیکھو میرے پیارے بھائیو. ہمارا کوارٹ میں 2 بڑے آدمی, نام نہیں لیتا ہوں, ایک کی بیوی نے کہا کہ تو ہم پر اتنا سختی کرتا ہے, وہ فلانا بھی تبلیغی ہے, اس کے گھر میں یہ ہے, اس کے گھر میں یہ ہے. اس نے کہا وہ کوئی پیغمبر تو نہیں ہے کہ مجھے وہ پیش کرتے ہو, جس کا تم مجھے بتاتا ہے کہ وہ بھی تبلیغی ہے, اس کے گھر میں یہ ہے, تم نے شادی, وہ کوئی پیغمبر تو اللہ نے تو مجھے پیغمبر کے پیچھے چلنے کا وہ دیا. اور میرے پیارے بھائیو ایک درخواست ہے, آج کے مجلس سے خاص کر یہ چیزیں لے جاؤ, نماز پر محنت کرو. آج بھی ہمارے پیر صاحب نے کہا ادھر آپ کے شورا والوں سے, نماز سارے ضرورتوں کو پورا کرنے کا ذریعہ ہے لیکن ہماری نماز نہیں ہے. مولانا عمر پالن پوری فرماتے ہیں بھینس دودھ دیتی ہوئی ہے لیکن مری ہوئی بھینس دودھ نہیں دیتے ہیں. نماز پر کوشش کرو. آج سے تو یہ دیکھو, ہم دنیا کا کام چھوڑوانا نہیں چاہتے لیکن کچھ ترتیب بناؤ, کچھ وقت اعمال کے لیے بھی فارغ کر دو. یہ دیوبند کے بانی گزرے ہیں, کس کے؟ قاسم نانوتوی. ہر نماز سے پہلے 1 گھنٹہ نماز کی تیاری میں لگتے. ہم کہتے ہیں ابھی وقت ہے. اگر یہ رائیونڈ کی بتائی ہوئی بات ہے, اگر شروع کرو گے فائدہ ملے گا. اگر کسی نے شروع کر دیا کہ 24 گھنٹے میں 2 رکعت ایسے پڑھو کہ اس پر آدھا گھنٹہ لگاؤ, 2 رکعت نفل کتنا؟ تسبیحات پڑھتی ہوئی سبحان ربی الاعلی سجدے میں اس تصور سے سجدہ کرو کہ یا اللہ تیرے بالکل کتاب میں لکھے ہوا ہے تیرے قدموں کے درمیان میں نے سر رکھا ہے. سب سے زیادہ قریب رب مانا مفتی زین العابدین صاحب فرماتے ہیں سارے ضرورتوں کو پورا کرنے والی ذات. زبان پر تسبیح پڑھتا ہے اور اللہ کے سامنے اپنے ضرورتوں کو پیش کرتے ہیں. یا اللہ میری چھوٹی ضرورت ہے تو بہت بالا ہے, مانگتے رہو. آدمی کا دل نہیں چاہے گا کہ سجدے سے سر اٹھائے. ابھی ہمارے ساتھی گئے تھے عربوں میں تو بتا رہے تھے کہ وہاں اتنا مزہ آتا, سجدہ میں 25 مرتبہ تسبیح آدمی پڑھ سکتا تھا ایسے نفلوں میں. ہاں تھوڑا تو نماز کو وقت دے دیا کرو. 2 رکعت 24 گھنٹے میں کچھ مشق کرو. یہ تو میری بے اصولی ہے لیکن رشید وہ حسین احمد مدنی رحمہ اللہ کا بتایا ہوا ایک نماز ہے, میں نے 10واں دن ہے شروع کیا, ابھی آدھا 2 رکعت پر آدھا گھنٹہ لگتا ہے. میں نے شروع کر دیا. میرے لیے بھی دعا کرو کہ اللہ پاک ہم بھی زیر تربیت ہے پہنچے نہیں ہے. لیکن خاص کر مجھے جو دکھ ہوتا ہے کوارٹ میں بھی بتاتا ہوں, اور یہ ہے کہ قوما جلسہ نماز میں پورا کرو. قوما جلسہ یہ ہاں پورا کرو. ہاں یہ رکوع میں چلے جاؤ, یہ رکوع نہیں ہے. ہاں یہ باقی مذہبوں میں ایک تسبیح مقدار کھڑا ہونا فرض ہے. ہمارے حنفی مذہب میں واجب ہے. سجدے سے آ کر کے ایک تسبیح کے مقدار ٹھہرنا, فوراً جانا. یہ نبی علیہ السلام نے مشکات میں حدیث ہے 3 مرتبہ صحابی پر صلاۃ مسیح دہرایا ہے. اس مجمع میں علماء ہوں گے, علماء کی قدر کرو. لیکن بعض جگہ میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں. اپنے شاگرد کے مدرسے میں گیا, میں نے دل میں سے جو ہے اس کو نماز کو میں دوبارہ دہراؤں. امام نے ایسے نہ قوما نہ جلسہ. تھوڑا نماز کو وقت دے دیا کرو آرام سے. ہاں نماز تو ساری زندگی کو, ہمارے یہ پیر صاحب کسی کا قول نقل کرتا ہے کہ بنی ہوئی نماز انسان کی وہ اصلاح کر سکتی ہے جو 1000 پیرا اور مرشد نہیں کر سکتے. انسان نماز تو چھوڑو, وضو بھی انسان کی زندگی بناتی ہے. میں ابھی 3 مہینے پہلے افغانستان گیا تھا اجتماعات
کے لیے 2 ساتھی رائیون کے تھے، 2 کوارٹ کے، 2 پشاور کے، 5 اجتماعات کیے، غزنی کا، گردیس کا، خوست کا، شیرانہ کا اور لوگر کا۔ وہاں آپ جیسے عمر کا ایک ڈاکٹر، آپ سے تھوڑا عمر میں کم ہوگا لیکن سفید ریش تھا، مجھے کہنے لگا کہ تو ادھر آیا تھا 3 سال پہلے، ارگون اجتماع میں تم نے بیان کیا کہ جو آدمی وضو میں پانی زیادہ استعمال کرتا ہے اس کی زندگی اسراف والی ہوگی، اس کی زندگی، ہمارے استاذ فرماتے ہیں۔ اور نبی علیہ السلام وضو میں پانی بہت کم استعمال کرتے، ایک مود سا کا 1/4 حصہ ہے۔ میں نے جو حساب لگایا ہے تقریباً 1 کلو سے کم ہے، 875 گرام، بعض علماء نے 775 لگایا، مطلب یہ ہے کہ کم پانی۔ اس نے کہا 3 سال ہو گئے، میں نے دونوں فائدے محسوس کیے وضو میں پانی، میری نماز میں بھی نورانیت آئی اور میری زندگی اسراف سے، اور اسراف والے اللہ کے ناپسندیدہ لوگ ہیں۔ آدمی وضو بھی بناتا ہے اور اللہ کا اپنے آپ کو ناپسندیدہ بناتا ہے۔ یہ تو آج مشق کرے کہ انشاءاللہ ہم وضو میں، یہ نہیں کہ ٹوٹی کھلی ہے پانی لیتی بھی نیچے بہتا بھی جائے، فوراً بند کرو، لے پھر بند کرو، کس کس کی نیت ہے؟ میرے پیارے بھائی مشتاق صاحب فرماتے تبلیغ کے معنی تبدیلی، باتیں سیکھنا نہیں ہے، زندگی بدلنا ہے۔ جو بات سامنے آ جائے، اللہ ہمیں صحابہ جیسے یا اللہ صحابہ کی محبت بھی نصیب کرے۔ مجھے یہ بات عجیب دل پر لگتی ہے، مولانا ابراہیم صاحب فرماتے تھے ایک صحابی کو ڈکار آیا، کیا آیا؟ ڈکار، تھوڑا سا شریر زیادہ کھایا، نبی علیہ السلام نے فرمایا اقصر من جشائے کا، یہ اپنا ڈکار روکو، جو دنیا میں زیادہ پیٹ بھرنے والے ہوتے آخرت میں زیادہ بھوکے ہوں۔ یہ حدیث ہاں آپ کو بھی پہنچ گئی، مجھے بھی پہنچی۔ صحابی کو بلا واسطہ ہمیں بالواسطہ پہنچ۔ مولانا ابراہیم سے رائیونڈ میں سنا کہ اس صحابی نے اس حدیث سننے کے بعد 30 سال تک کبھی بھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کیا، 30 سال تک۔ اتنا نبی کی بات آئی، بس آگے پیچھے پھر سوچنا نہیں ہے۔ ابھی آپ نے سنے، میں کوارٹ مرکز میں یہ بیان ہر وقت کرتے، لیکن پھر بھی لوگ اس پانی ایسے اسراف کے ساتھ استعمال کرتے، اس کا پوری زندگی پر اثر پڑتا ہے۔ نماز کا، نماز کے ترجمہ سیکھو۔ نماز میں تو اللہ سے مانگا ہے، سوالات کہتے ہیں، سوالات دو دعا کو کہتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم۔ کچھ تو آدمی کیا مانگتا ہوں، یا اللہ تو ہمیں صحیح راستے پر چلا دے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کا کیا معنی ہے؟ مفتی محمد شفیع صاحب نے کہا ایاک نعبد، یا اللہ جیسے تجھ سے محبت کرتا ہے ایسا کسی سے نہیں کریں گے، یا اللہ جیسے تجھ سے ڈرتا ہے ایسا کسی سے نہیں ڈریں گے، یا اللہ جیسے تیرا مانتا ہے ایسا کسی کے نہیں مان۔ یہ تو میں نے دعوی کیا، آسان بات۔ یا اللہ وایاک نستعین، یا اللہ اس بات میں تو میری مدد فرما، یہ تو میں نے اس بات میں تو میری مدد فرما۔ دل متوجہ ہو، لا يقبل اللہ من قلب لاہن، غافل دل کی دعا نہیں سنتے۔ الحمدللہ رب العالمین، سوچ کہاں ہو رہا ہے، لیکن اس کے لیے تنہائی میں ذکر کرنا ہوگا، یا 2 رکعت جو میں نے کہا مشق شروع کرنا ہوگا۔ کہ کراچی کے بزرگ تھے ابراہیم عبد الجبار، رائیونڈ میں علماء کے جوڑ میں بیٹے تھے، کراچی کے امیر تھے، آپ حضرات جانتے ہوئے۔ میں نے کہا نماز میں خشوع خضوع کیسے آئی؟ تو اس نے کسی دوسرے بزرگ کا حوالہ دے دیا کہ وہ جب نماز پر کھڑے ہوتے تو دعا میں لگ جاتے ہیں، یا اللہ تو ہی صحیح نماز پڑھوا دے، یا اللہ۔ آدمی تو چاہتا ہے لیکن شیطان، نماز سے پہلا آ کر اللہ سے مانگو، یا اللہ تو مجھے صحیح نماز پڑھوا دے۔ نماز پر محنت کرو، رکوع، سجدہ، الفاظ، قومہ، جلسہ، نماز کو کچھ وقت دیا کرو۔ ہاں، اور یہ جتنے پریشانیاں ہیں دنیا میں، ان کا تعلق چیزوں سے نہیں ہے، اعمال سے ہے۔ جتنے ابھی دن بہ دن بڑھتے رہتے، اس سے بھی آگے بڑھنے والے ہیں۔ نبی نے خوشن گوئی کی، مجھے اردو صحیح آتی بھی نہیں ہے، کیا کرو۔ ایک جملہ ہے، میں اردو میں ترجمہ نہیں، 10 زمانہ براشی چی خلق بدا سے پریشانی ہوئی چی پا قبر بو ولغڑی، او کاش اس قبر کے اندر میں ہوتا، قبر پر اپنے آپ کو گرائے گا، کتنا بے غم ہے، سب کچھ ہوگا لیکن پھر پریشان۔ وہ زمانہ آنا، اس سے پہلے کچھ کر لو۔ ہاں، یہ حالات جو آتے ہیں اعمال کے خرابی کی وجہ سے آتے ہیں، مال کی کمی کی وجہ سے۔ ہمارے دل و دماغ میں یہ ہمارے ساتھ بڑا گھر نہیں ہے، نوکری نہیں، یہ چیزیں نہیں ہے، خدا پاک کی قسم یہ بالکل غلط ہے۔ جتنے پریشانی آتا ہے ان کا تعلق اعمال صحیح کرو، اللہ تمہیں بچائے،
صحیح اعمال پر. عبدل وہاب صاحب فرماتے تھے اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے. ہمارے کوارٹ کے مرکز کے پیر اعظم شاہ صاحب سے سنی ہوئی بات ہے کہ یہ ابھی جو حالات کچھ سال پہلے گزرے ایجنسیوں میں سرحد میں دینداری زیادہ ہے. پنجاب میں یہ تو بالکل ازہر من الشمس ہے، سب لوگ جانتے ہیں. لیکن جہاں دین ہوتا ہے وہاں تو امن ہونا چاہیے تھا، لیکن بدامنی یہاں زیادہ تھی. عبد الوہاب صاحب اس کے دو وجہ بتاتے تھے. سرحد میں سود زیادہ ہے، سرحد میں لوگ کاروبار میں سود کرتے ہیں، علماء سے پوچھتی نہیں. کاروبار علماء سے پوچھو، تھوڑا سا آگے پیچھے سے وہ سود ہو جاتا ہے. میں ایک دکاندار کے پاس گیا کوارٹ میں اس سے سبزہ گھر میں سودا لے آتا ہوں. یعنی چاہیے تو یہ تھا کہ مدرسے میں آتا. میں گیا تو مسئلہ پوچھتا ہے، مولوی صاحب مجھے میری ماں نے 9 لاکھ روپے دیے، ہر مہینے 6 لاکھ روپے دے. تو میں نے کہا یہ تو سود ہے. ساتھ گاہک بیٹا کھڑا تھا، اس یہ بات سنی. وہ کہتے مولوی صاحب یہ تو میری بہن نے مجھے 3 لاکھ روپے دے، ہر مہینے 3000 دیتا. کوئی پوچھتا نہیں ہے. سود اللہ کے ساتھ اعلان جنگ. تھوڑا میرے پیارے بھائیو جو وقت لگائی ہو کم از کم علماء سے مسائل معلوم کرو. عبد الوہاب صاحب فرماتے یہ سرحد میں جو بدامنی ہے اس کا وجہ ایک وجہ کیا ہے اور دوسری وجہ کیا ہے. یہ عبد الوہاب صاحب کی بات ہے. پنجاب کے لوگ مدرسوں پر خرچ کرتے ہیں، پنجاب کے لوگ دینی مدرسوں پر. اور پٹھان نماز روز زیادہ لگتا ہے لیکن پیسہ جیب سے نکلتا ہے نا. کوارٹ میں یہ ہمارا شاگرد تھے، ٹھانگ کے تھے، کوارٹ میں ہے مدرسہ، بلی ٹنگ چوک میں مدرسہ تھا. بھی انتقال کر گئے، نوجوان تھے، مفتی عنایت اللہ. ہم اور ہمارے مدرسے کے مولوی محمد شاہ صاحب وہاں عصر کی نماز پڑھ رہے تھے. 8-10 سال کی بات ہے. پنجاب سے آٹا آنا بند ہوا تھا. تو مدرسے کے 7 فلور میل ہے، آٹے کا میل کا دیوار ہے. لوگوں کو آٹا نہیں ملتا تھا، پنجاب سے بن ہوا. تو میں نے مذاق میں وہ طالب علم سے کہا کہ لوگوں کو آٹا نہیں ملتا، تمہارے ساتھ تو آٹے کا. اس نے کہا ہاں ہمیں ہر مہینے 20 کلو کے 20 تروڑے، وہ تروڑا جو 20 کلو کا ہوتا ہے 20 عدد میں دیتے ہیں. شل تروڑے ہر میاش تیرا کئی. میں نے کہا مفت دیتا ہے یا پیسوں پر؟ اس نے کہا نہیں مفت دیتا ہے. میں نے کہا مالک پنجابی ہے یا پٹھان ہے؟ اس نے کہا پنجابی ہے. میں نے کہا پٹھان یہ غلطی نہیں کرتے، پٹھان یہ غلطی نہیں کرتے، یقین کرو. پھر 3 سال کے بعد اس مدرسے میں گئے. وہ محتمم نے کہا ابھی ایک بات اور بھی زیادہ کرو اس جملہ جو آپ بیان کرتے ہیں. پہلے یہ 2 پٹھان اور پنجابی کا مشترک تھا، ابھی پٹھان نے اپنے ذمہ لیا، ہمارے تروڑے بند کر دیے. یہ یقین کرو. یہ بھائی دوسروں کو نہ دیکھو، کسی انسان کو پریشانی میں دیکھو تو وہاں اس کی تکلیف دور کرنے اللہ پاک کے ذات کی قسم اللہ پاک تجھ سے 10 گنا تکلیفی دور کرے. من اراد ان تستجاب دعوته وان تكشف قربته فليفرج عن معسر. میرے پیارے بھائی یہ میں بالکل بھی اصولی کرتا ہوں لیکن پتہ نہیں کیوں کرتا ہوں. کل اس وقت مرکز سے آیا، مغرب کا نماز کہاں پڑا؟ مرکز میں. پھر عشاء کو اپنے مسجد میں آیا. مسجد کے دروازے پر ایک عورت، بہت سردی تھی، وہاں بیٹھی ہوئی تھی، چادر میں لپٹی ہوئی ہے، سوالی. تو میرے دل میں آیا کبھی عورتوں کو دیا نہیں. میں نے کہا اس سردی میں جو بیٹھی ہوئی ہے، رات کا وقت ہے، ضرور جیب میں 100 روپے کا نوٹ، میں 10 روپے تو ہر ایک دیتا ہے، کچھ تو کام تو ہو جائے. خدا پاک کی قسم عشاء کی نماز میں ایک ساتھی آیا کہ تمہارے ملاقات کی 1000 روپے کا نوٹ دے دی. 1 کے 10. یہ ایک نہیں، میں نے کئی دفعہ. ایک دوسرا آدمی چند مہینے پہلے آیا تھا کرک سے ملاقات کے لیے، لیکن ایسا آدمی جس پر آدمی کا دل کہ بھائی یہ تو بڑا پریشان ہے، اس وقت اس کے تکلیف دور کرنے میں لگو. وہ 500 روپے کرایہ دے دیا. جمعہ کا نماز پڑھا، ایک آدمی میرے ساتھ ہاتھ میں لاتا ہے 5000 کا نوٹ اس کے مسافے کے ساتھ میں. یہی ہمارے منصور صاحب افریقہ میں، اس کو یہ اطلاع یہ کہ وہ افریقہ میں ان کے سب کچھ کیا ہے، ڈاکو نے سب کچھ چورایا ہے، ان کے بسترے وغیرہ. ہمارے پیر اعظم شاہ صاحب نے شورا والوں کو جمع کیا ادھر پرانے مرکز میں کہ بھائی ان کے لیے کچھ جو ہدیہ دینا چاہتے ہیں. ہماری جماعت 7 مہینے کی گئی تھی یا سال کی، یہ خود ان میں تھا، ان کے پیچھے پیسے بھیجنا ہے. ابھی عصر سے پہلے مجھے ایک ساتھی نے، میں افریقہ کے سفر میں قرضہ چڑھا ہوا تھا مغربی گینی کناکری کے سال میں،
1000 रुपए का नोट असर से पहले दे दिया। उसको पता था कि मौलवी साहब को कुछ कर्जा है। असर के बाद ये तकाजा चला कि भाई, मैंने कहा तुम्हारे 1000 पर वैसी, वो 10,000 का मेरे ऊपर कर्जा कराची वालों का रह गया था, हमें दिया था। मैंने कहा ये 1000 पर तुम्हारा काम वैसे भी नहीं होते, इसमें डाल दिया। शबी जुमे के एक आदमी मुझे 10,000 रुपए ले आया, मौलवी मोहम्मद शाह साहब सफर को रवान था। मैंने कहा इसके लिए, उसने कहा नहीं तुम्हारे लिए लिया। ये तो 3-4, लेकिन आम नहीं है। जब देखो कि ये आदमी बड़ा परेशान है और अल्लाह ने आपको दिया है, आपके उसको तकलीफ जान से हो या माल से, तकलीफ दूर करने में लगो। हदीस है, मन अरादा अन तुस्तजाब दावतु व अन तुकशफ कुर्बतु फल्युफर्रिज अन मुअसिर। जो आदमी ये चाहे कि अल्लाह उसकी तकलीफ को दूर करे, उसके दुआओं को कबूल करे, किसी मुसीबत सदा को तकलीफ में देकर उसको तकलीफ दूर करने में लग जाओ, तुम दूर करोगे नहीं, अल्लाह पाक तुम्हारा 10 गुना तकलीफ होगा। इतना आसान नुस्खा है। हाँ, अल्लाह बहुत बड़ा गैरत वाला है। जब तू इसकी मखलूक पर रहम करेगा, अल्लाह तुम्हें ज़ाया नहीं करेगा। हाँ, आज बिल्कुल उम्मत से जानवरों जैसे अपना पेट भरो, किसी का वो फिक्र ही नहीं है। हाँ, तो मेरे प्यारे भाइयों, अभी जो उम्मत परेशान है, कुरान ने जो नुस्खा बताया है, बात मैं कोशिश करता हूँ समेटता हूँ। 2 चीजें अल्लाह ने बताई है। वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम व हुम यस्तगफिरून। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक आप उम्मत में होंगे मैं उनको अजाब हो। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते, ये काम अल्लाह ने हमें नबी का बदल दिया। ये काम हमें, इस काम के साथ वही बरकत है, रहमत अल्लाह ने जुड़ी है जो नबी की जात ने दी। चंद दिन पहले हमारा शूरा वाले बैठे थे, मुफ्ती साहब शायद आप नहीं होंगे, मौलाना नज़रुर रहमान साहब का खत अब्दुल वहाब साहब ने, हमारे पीर साहब ने निकाला, अभी ताजा खत। बहुत वो जुमला मुझे बहुत प्यारा लगा। जो आदमी नबी के काम को अपना काम समझे और नबी के फिक्र को अपना फिक्र बनाए, इसका वजूद ही दुनिया में अल्लाह के अजाब को दफा करेगा। इस आदमी का वजूद दुनिया में, जो अपने आप को नबी का काम समझे और नबी के फिक्र को अपना फिक्र बना दे, इसका वजूद ही अल्लाह के अजाब को दफा करे। और ये कुरान से, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, जब वो नबी वाला फिक्र वाला है, अल्लाह अजाब नहीं देगा। ये एक वाकया मैं बयान करता हूं। हमारे कुवाट में 2 बस्तियां है, आड़ाखेल, लांडीवाल। एक पहाड़ पर दुश्मनी थी, 14 साल दुश्मनी। तो एक कहते ये पहाड़ हमारा है, दूसरा कहते हमारा है। कूमी 2 बस्तियों के दरमियान थी। कुवाट का 10 किलोमीटर है। तो वहां आड़ाखेल में तबलीगी जोड़ मुकर, मैं खुद इसमें मौजूद था, हमारे मरकज के बड़े सारे थे। 11 आदमी वो जोड़ से नकद निकल गए। तो इनके दरमियान बड़े बड़े दरे वाले लोग आए, अकाना पके केदा वाले 16 के लिए बात हुई। वो दुश्मनी ऐसे खत्म हुई जैसे कभी थी भी नहीं। एक दूसरा वाकया मौलाना सईद अहमद खान साहब से रायगढ़, वो छोटे मतबख में सुना, मेवातियों को जमा किया। मेवाती लोग थे, वो हिंदुओं की जमीन बटाई पर काश करते थे। चंद साल बारिश नहीं हुई, हिंदुओं के इतने कर्जे चढ़े कि उन्होंने कहा कि फलाने तारीख पर हमारे कर्जे अदा नहीं किए तो इन जमीनों को तुमने छोड़ना हो। मौलाना इलाके की 20 आदमी बड़े बड़े मौलाना इलियास रहमतुल्लाह के, भाई हजरत दुआ करो, हिंदू बड़े जोरावर है, हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते हैं। और हमारे तो अपने घर नहीं है, बीवी बच्चे कहां लेंगे। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह ऐसी दुआ नहीं होती। ये 20 आदमी जो आए हैं, घर जाना नहीं होगा। जैसे मैं कहूं, आप मानेंगे नहीं, मैं गारंटी देता हूं, ये मजमा अगर गल न जाए अल्लाह के रास्ते में, कल अल्लाह बारिश बरसाएगा। बिल्कुल पक्की बात है, लेकिन अल्लाह हमें इसका यकीन बना दे। अल्लाह बर्बाद नहीं करेगा, बनाएगा, ईमान बनेगा। वो तो हालात के खिलाफ जो कदम रखेगा, उमर पूरी बांग्लादेश इज्तिमा में फरमाते, अल्लाह जाहिर के खिलाफ उसकी मदद करता है। अल्लाह फिर जाहिर के खिलाफ मदद करता है। निकले अल्लाह ने इन कानून मौलाना सईद अहमद खान साहब, अल्लाह ने उनकी जमीनों पर ऐसे बारिश का दौर आया कि एक फसल में सारे कर्जे अदा हो। फिर मेवातियों ने हर घर से एक आदमी दी। आपके वाना के थे अहमद गुल साहब पेशावर में, उसने इलायची मरकज में बयान किया कि कर्नल मुनीर पिंडी का
शूरा का आदमी है, उसने ये किस्सा बयान किया कि पिंडी में एक केले का वो रीढ़ी लगाने वाला आदमी था, चिल्ले का इरादा किया था। तारीख आया तो साथी गए कि भाई तुम्हारे चिल्ले का वक्त, उसने मिट्टी का खजाना जमा किया था, उसको थोड़ा 20 रुपए इसमें से निकले, 10 बीवी बच्चों के लिए छोड़े, 10 लिए। उस वक्त पिंडी से पुरानी पिंडी से रायवेंड तक आने जाने का टिकट 10 रुपए था। जमात के साथ तश्कील हुआ, अमीर से कहा कि अमीर साहब लोगों को बताना नहीं है, खाने के वक्त मैं जो भी करूंगा मेरे साथ पैसे नहीं है, घास खाऊंगा जो भी खाऊंगा। बीवी को बताया कि भाई ये पैसे तो 10 रुपए चलेंगे नहीं है, लेकिन अपनी वो हाजत किसी पर जाहिर भी नहीं करना। घर में भी 10 रुपए खत्म हो गए, बच्चे रोने लगे, माँ हमने कौन सा गुनाह किया कि खाना नहीं। माँ तसल्ली देती देती रात आ गई, रात को बच्चे बहुत जोर से, माँ भी रोने लगी, या अल्लाह, रोते रोते सो गई। हुज़ूर पाक वसल्लम की जियारत हो गई। ए बेटी तुम्हें मुबारक हो, तुमने आज मेरी बेटी फातिमा का सुन्नत जिंदा कर दिया, तुम्हारे बच्चों ने हसन हुसैन का सुन्नत और तुम्हारे खावन ने हजरत अली का सुन्नत, और अल्लाह ने तुम्हारा पर इंतजाम कर दिया। मुतमईन हो गई। सुबह अजान से पहले दरवाजा खटखटाया गया, पिकअप आई, उसमें बोरी चीनी की, आटे की, घी की। क्या है? उसने दरवाजा खोला, उसने कहा वो तो रात को नबी अलैहिस्सलाम ने हमें कहा था। उसने कहा वो यही है, मैं करहाने का मालिक हूं, मुझे भी नबी ख्वाब में आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुबह के अजान से पहले सामान नहीं है तो न तुम तू रहेगा न तुम्हारा करहाना रहेगा। हाँ। लेकिन ये तो कुर्बानी के बाद आता है। हाँ, अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने लगभग मायाबान में छोड़ा तो फिर क्या हो गया। हाँ, बस बात खत्म करना चाहता हूं। मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह के आखिरी मलफूज है, तवज्जो से सुनो। फरमाया 5 बातें अगर काम करने वालों में आ गए, एक मुट्ठी भर जमात, ज्यादा नहीं, तबलीग में मिकदार नहीं है, मेयार है, थोड़े हो लेकिन सिफात वाले हो। एक मुट्ठी, ये मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह, एक मुट्ठी भर जमात 5 बातों पर आ गई तो उनकी दुआओं पर अल्लाह पाक पूरे आलम में इनकलाब, पाकिस्तान की बात नहीं है, पूरे। फिर मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाते हैं दुआ करो अल्लाह हमें भी उनसे कर दे। अल्लाह के हाँ कबूलियत शर्त नहीं है, कबूलियत शर्त है। तो हाँ, एक तो यह है कि जब भी निकलने को कहा जाए तो फिर निकलो। इज़्ज़तुन फिर तुम, ये नबी की वसीयत है, फन फिरू, जब तुमसे मुतालब हो जाए फिर आगे पीछे न देखो कि क्या होगा, हर हाल में निकलो। मूसा अलैहिस्सलाम किस हाल में निकले हैं, बीवी को कहां छोड़ा है, डेरा इस्माइल खान के घर में छोड़ा है, बीवी रिश्तेदारों में छोड़ा है। एक बड़े आलिम, मैं नाम नहीं लेता हूं, जो रमजान में आम उलमा को दौरा तफसीर पढ़ाते हैं, 10 1000 1200 1400 उलमा होते हैं, उसने ये बयान किया है, आम आलिम नहीं है, जो उलमा को पढ़ाने वाले, कि मूसा, वो बता रहे थे कि मूसा अलैहिस्सलाम जब गए दोबारा बीवी के साथ मिले, दरमियान में 40 साल गुजर गए। तो नीचे से उलमा ने कहा या शेख मिन ऐना तक़ूलु, किताबें पढ़ी थी, शज़रात ज़हब फी अखबार मन ज़हब किताब में ये लिखी हुई है, 40 साल छुड़वाई है। हाँ, तो एक तो जब निकलने को कहा जाए तो नहीं, दूसरा जान की परवाह किए बगैर निकल जाओ। मूसा अलैहिस्सलाम किसके पास भेजते हैं? कुरान में दूसरी जगह कहा है जब वो किप्ती मारा, जान निकल गई तो वरंडे गिरफ्तारी, कुरान कहता है खाइफन यतरक़ब, मूसा अलैहिस्सलाम डरता भी था, पीछे देखता कि मेरे पीछे लोग आ रहे, अभी उसके पास भेज रहे हैं जिससे भाग गया। जान की परवाह किए बगैर निकल जाओ। दूसरा, बीवी बच्चों के परवाह किए बगैर। मुझे ये अपने अकूड़ा खटक में मैं पढ़ता था, मैंने कहा कि ये शरीयत में कैसे होगा कि आदमी तबलीग में निकले और बीवी बच्चों के हुकूक में कमी आ जाए, ये जहन मेरा नहीं। लेकिन मौलाना इलियास मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह के मलफूजात से मालूम होता है कि भाई अगर दीन दुनिया में फैलाना चाहते हो तो ये हालात बर्दाश्त सहाबा नहीं किए। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब फरमाते ये लोगों ये कोई नया काम नहीं है, वही सहाबा वाला काम है, वही उसूल इस्तेमाल करने होंगे। हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह 3 दिन से भूखी है, यहूदी के घर में जाती है। हाँ, हजरत नबी अलैहिस्सलाम ने वो अबू बकर सिद्दीक ने अंधे बाप को घर में छोड़ा है, बच्चों के लिए कुछ नहीं छोड़ा है, ये हालात उन्होंने बर्दाश्त किए। तो बीवी बच्चों के परवाह किए बगैर निकल जाओ।
ہاں جس وقت نکلنے کو کہا جائے نکل جاؤ، جان کی پرواہ کیے بغیر، بیوی بچوں کے پرواہ کیے بغیر، کاروبار کی پرواہ کیے. اور پانچویں بات وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، میرا اجر اللہ پر ہے. ہمارے ایک ساتھی نے خواب دیکھا. خواب دیکھو دلیل نہیں ہوتے، لیکن بخاری میں حدیث ہے نیک لوگوں کے خواب وحی کا چیا بھی تو وحی لا یبقى من النبوة الا المبشرات ہوتی، کسی بات کی تائید ہو سکتی ہے ایسے، یہ آج سے نہیں ہے. نیک لوگوں کی 46واں حصہ ہے بخاری میں نیک لوگوں کے خواب وحی کہ میں گاڑی میں بیٹھا ہوں، نبی علیہ السلام ڈرائیونگ کر رہے ہیں. کون؟ اور ساتھ ابو بکر عمر رضنو بھی بیٹھے اور میں بھی بیٹھا ہوں. 4 آدمی، کار چل رہی ہے، پہاڑی پر چڑھ رہی ہے. ایک حد آئی کہ سخت چڑھائی سخت تھی، گاڑی رک گئی. نبی علیہ السلام نے کہا پیچھے پیوں کو پتھر دے دو، نیچے گڑھے میں نہ چلی جائے. میں اترا، کوئی بڑا پتھر ڈھونڈ رہا ہوں، ملتا نہیں ہے، لیکن پیچھے دیکھا تو ابو بکر عمر نے اپنے سروں کو نبی علیہ السلام کے تو پتھر ڈھونڈ رہا ہے اور ابو بکر عمر اپنے سروں کو رکھ رہا ہے. یہ دل میں اس کو کچھ خیال آیا تھا کہ صحابہ نے کچھ کیا، ہم نے بھی کیا. پھر اس خواب کے دیکھنے پر 9 سال کے لیے نکلے. تھوڑا سا کر لو میرے پیارے بھائی. درمیان میں 1-2 باتیں پھر میں کہ تو ختم کرتا ہوں، مجھے آپ مجمع پتہ نہیں پھر زندگی رہی یا نہیں. ایک تو یہ دنیا کے حالات سے پریشان نہ ہونا، یہ میں گارنٹی دیتا ہوں. دنیا کے حالات سے یہ وقتی چیزیں ہیں. یہ حدیث بہت پیاری مجھے لگتی، بہت. قیامت کے دن ایک آدمی لایا جائے گا بے انعم رجل من اہل الدنیا، کہ ساری دنیا میں اس سے زیادہ عیش کرنے والا کوئی بھی، لیکن اللہ کو ناراض کیا ہوا ہوگا. اللہ فرشتوں سے کہے گا اس کو دوزخ میں غوطہ لگوا کر کے میرے پاس لاؤ. جب دوزخ میں غوطہ لگوا کر لایا جائے گا، اللہ پوچھے گا یا عبدی هل رأیت نعیما قط، اے میرے بندے تم نے دنیا میں کبھی خوشی دیکھی بھی تھی؟ تو اللہ کے سامنے منکر ہو جائے گا، قسم کہے گا یا اللہ تیری ذات کی قسم میں نے خوشی دیکھی. اس لیے کسی کے دنیا کے نقشوں کو دیکھ کر یہ آج ہے کل نہیں رہی. قسم کہے گا یا اللہ میں نے خوشی، یہ سارے پاکستان میں نہیں ساری دنیا میں سب سے زیادہ عیش کرنے والا. ایک دوسرا آدمی ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ تکلیفیں اٹھانے والا ہو، لیکن اللہ کو راضی کیا ہو. اللہ فرشتوں سے کہا، ریاض الصالحین میں یہ حدیث ہے، اس کو جنت میں ایک چکر لگوا کر کے میرے پاس لاؤ. جب جنت کا ایک چکر لگوائے گا، اللہ پوچھے گا یا عبدی هل رأیت بوسا قط، اے میرے بندے تم نے کبھی دنیا میں تکلیف دیکھی بھی تھی؟ دنیا کی تکلیف تو اللہ کے سامنے منکر ہو جائے گا یا اللہ تیری ذات کی قسم میں نے تکلیف دیکھی. یہ دنیا کی تکلیف آج ہے کل نہیں ہوگی، اصل آخرت ہے. ہاں اس میں گھبرانا نہیں ہے، یہ بدلتے رہتے ہیں. یہ حالات بھول جائیں گے کہ میں نے کوئی بھوک برداشت کی، لیکن کر لو کچھ ایسے کچھ کر لو کہ کل اللہ کے سامنے پیش ہو جاؤ کہ نبی علیہ السلام گلے لگا کر کے پانی پلائے. جنہوں نے بیویوں کے ساتھ وقت گزارا ہوگا وہ خون کے آنسو بہائیں گے. ان لوگوں کے قیامت کو دیکھیں گے، یہ بیویہ تو رہ جائے گی، وہ تو ختم ہو جائے گی، یہ منظر وہاں پہ عزتیں شروع ہوگی. اس لیے میرے پیارو ایک تو یہ، اور دوسری ایک چیز یہ ضرور کرو، ابھی گھروں میں محبت نہیں ہے، اس کے لیے سب سے بڑا ذریعہ ریاض الصالحین میں ہے کہ آدمی گھر میں داخل ہو سلام کے بغیر داخل نہ ہو. سلام کے بغیر، جب آدمی سلام کے ساتھ کھانے کے لیے بیٹھے بسم اللہ، شیطان دوسرے شیطانوں سے کہتا ہے کہ اس گھر میں ہمیں نہ کھانے کا ملے گا نہ رات ٹھہرنے کا. گھر شیطانوں سے خالی ہوتا ہے. اور جب آدمی بغیر بسم اللہ کے سلام کے اور کھانا بغیر، تو شیطان اور شیطانوں کو بھی بلاتے. اگر ساتھ ساتھ مشکات کی شرح مظاہر حق میں تھوڑا سا اور بھی کرو گے تو تنگی بھی دور ہوگی. بالکل پکی بات ہے. السلام علیکم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم، یہ عادت بناؤ. فرماتے اس کے پڑوسیوں سے بھی فقر دور ہے. نبی کی بات ہے، مشکل تو نہیں ہے. ہاں یہ عمل کر لیا کرو. ہاں سمجھ میں آ گئی. اللہ ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. تو تبلیغ 2 حصے ہیں. ایک حصہ تو خروج ہے. نبی علیہ السلام کے عمر پالن پوری فرماتے تھے 23 سالہ زندگی نبوت کی. کتنا؟ 23 سالہ. خروج کے کتنے ہیں؟ 4 سال. یہ عمر پالن پوری کے 19 سال مقام پر ہے. مقام پر بھی اس کام کو وقت دینا. ادھر جوڑتا، یہ مرکز نہیں تھا اور مرکز تھا. پرانا آپ کا مرکز تھا نا، وہ
یہ نہیں بنی تھی. ہمارے کوارٹ والے آئے, ان کے لیے دعا بھی کرا. ہمارا میر مستجی صاحب کو اللہ صحت دے, یہ ہمارے شورا کا زبردست آدمی تھا, بھی گھر پر پڑا ہے. اس کا مذاکرہ تھا ظہر کے بعد. مذاکرے کے درمیان ہمارے پیر اعظم شاہ صاحب اس سے بات لے لی. وہ بات مجھے یاد ہے. فرمایا کہ حضرت جی سے کسی نے کہا انعام اللہ کہ تبلیغ میں لگے ہیں لیکن ترقی محسوس نہیں ہوتی. تبلیغ میں لگے ہیں, لوگوں سے کہا بتاؤ بھائی کیا وجہ ہے. پھر فرمایا تبلیغ کے 6 اعمال ہیں. کتنے ہیں؟ 3 خصوصی ہے, 3 عمومی. خصوصی ممبر پر بیان کرنا, مشورے میں بیٹھنا, بڑے بڑے لوگوں خواص کی ملا, یہ ساری زندگی بھی کرو گے جب تک 3 عمومی نہیں ملاؤ گے ترقی. عمومی میں یہ ہے کہ جب بھی بیان ہو, محلے میں ہو, جہاں بھی ہو, اول سے آخر بیان میں بیٹھو. اول. دوسرا یہ کہ جب اپنے محلے کا گشت ہو تو کسی دوسرے کام میں نہ نکلو, گشت میں نکلا کرو. اس میں جو منصور صاحب نے ابھی ظہر کے بعد بتایا کہ سارے, اور یہ بھی یقین کرو مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ کے ملفوظ عبد الوہاب صاحب فرماتے عمومی گشت کی دعا اللہ پاک کے عرش کو ہلا دی تھی. یہ تہجد سے بھی بڑی ہے. گشت میں بالکل ناغہ نہ کرو, دونوں گشتوں میں خود نکلا کرو, یہ عمومی کام ہے. اور 27 دن کے بعد محلے والوں کے ساتھ مقررہ تاریخ پر سے روزہ لگاؤ, دیکھو کہ تمہیں ترقی ملتی ہے یا نہیں ملتی. یہ مقام کا کام ہے. اور اصل جیسے پہلے بھی بتایا, ہر آدمی کو 4 مہینے کے لیے تیار کرنا ہے. اور باہر ملکوں کا بھی ہم پر حق ہے. ہم پوری دنیا, ہم پاکستانی نہیں ہے, ہم عالمی ہے. نبی علیہ السلام عبد الوہاب صاحب فرماتے یا اہل المکہ نہیں کہتے, یا ایھا الناس, خطاب مکے میں کہتے ہیں اور سوری دنیا کو سامنے رکھ کر کے. تو اس کے لیے آج تو یہ سارا مجمع ایسے دعا کرے کہ ایسا تشکیل ہو جائے. یا اللہ آپ سے مانگتے ہیں کہ کوئی آدمی بغیر تشکیل کے نہ رہ جائے, کچھ نہ کچھ تشکیل اس کی ہو جائے, چاہے خروج کو ہو چاہے گرم کو ہو. ہر آدمی عزم آج فیصلے کرو. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے میرے پیارے بھائیوں کہ باہر ملکوں میں پیرنے سے الحمدللہ کفر میں مدرسے بن گئے. ابھی تفصیل نہیں جاتا, غیر مسلم اسلام میں داخل ہوتے ہیں اور فضائیں بن رہی ہے. آپ حیران ہو جائیں گے. روس جیسے ملک میں ابھی پچھلے اجتماع 60 سال کے لیے علماء تھے, یہودا کو نہیں جانتے. یہ نقل و حرکت کی برکت. تو فرماتے ہیں کہ بھائی یہ بیرون کے لیے سال اور 7 مہینہ ہم کو 8 میں یہ چلاتے ہیں. توجہ سے سنو, رائیوین کا جوڑ کب ہے؟ ابھی 6 دن 5 دن یہ ہے, پھر جنوری ہے, فروری ہے, 2 مہینے ہے ابھی تقریباً. ٹھیک ہے نا. تو جوڑ پر نقد نکلیں گے. جوڑ سے پہلی بھی منع نہیں ہے جوڑ پر, یا جوڑ پر تفقد کریں گے اپریل مئی جون سے بعد نہیں ہے. اس میں ایسے ساتھی بھی خواہ نام دے دے جو ان کے سالانہ چلے رہتے ہیں, وہ بھی کھڑے ہو جائے, چلہ ابھی سے شروع کرے اور پھر جوڑ پر تفقد کرے. ہاں ماشاءاللہ بھائی لگ درخواست کہوں پکوٹ کے بدوا دیتا کہوں کچھ وہ نہ شورش ہوئی. ہر سڑائی تشکیل ہو کوئی. عمر پالن پوری فرماتے ہر مسلمان کے لیے کم از کم 1 سفر تو باہر دنیا کا کرنا چاہیے. باقی حساب نہیں لگانا چاہیے. جنہوں نے کیا کہ وہ پھر تو جن کے 4 مہینے لگے ہیں 2 چلے لگے ہیں یا 1 چلہ باقی ہے ابھی لگائے گا, وہ ساتھ ہی کھڑے ہو جائے. دل سے دعا کرتا ہوں. وہ عبد الوہاب صاحب کی بات کے مشتاق صاحب کہتے ہیں میں تھوڑا سوچ میں پڑ گیا, پھر پوری زندگی نہیں پہنچ سکا. یا اللہ سارا مجمع عمر قاری طیب صاحب دیوبند کے محتمم ہے. بات بھی سنو, وہ کہتے ہیں جہاں 40 مسلمان جمع ہوتے ہیں ان میں ضرور اللہ کا مقبول بند ہے. یہ ہزاروں کا مجمع ہے. یا اللہ کسی ایک کو بھی محروم نہ فرما.